قوم پر جایتی بسوس لکھنس یا دی زمینس پر چا لکھنس مسجد پر کام سکران کی نا اس سوری کائنات اللہ تعالیٰ میانی کبھر بناوس مسجد اور بسوس زبجات کران کہ اس کفر سکت مسجد چھے بیت النظام سکت مسجد چھے سوشلزم سکتی کومنیزم سکتی لاغی جمہوریت سکتی دنیا کے زیرمن جیورن ایتی سوری یہ مسجد آپ پر قرآن کے وہ قبض ہے نہیں ایسا چھے ذمہ داری کہ بغیس یہ قبض ہے چھوڑاو اور بغیس آپ پانی مسجد پر پانے کر دو آپ تصور چھے یہ ہے کچھنے مجروب کرانی تصور جب ساتھ اس دفعہ نا پبلک پروگرام کے لیے مسجد مہمی جوسن سی ایڈی آسن پولیس آئے سے پتمن قسم ریتراجی چار پتمن دن نکالنا سری چیز ہے کر گئے سے مگر ان گرسن میں ایسے نیور پروگرام کرنا سمان رو بانے کی چھو صحیح سوچ دی خاص تو یہ تحریر جو یہ تسمت دوم آسن کرا کہ من کا یہ سوچ بلا اگر تم تیار چن آسان نسا نیوری کہنی کرے وہ کات خبر چاہ ایمہ کیسے زہرم سو ایسیوٹی دیش نیران راہ تو کہ شامس بھائی ایک ہیکتے ہوئی گانٹ پت پولیس پا اور یہ تو ایس گیلچ نیران ایس برونچ آسان مائکو پر سی آئی ڈیو کمر کھول گو ایس برونچ ایتی گیل نیور چیس نیران تو تم چاہ سم پرارا ناظر آسان تم چیو یہ لاب دیوان پاکانچ نیور آسان پرارا تم چیو چاہ مہم ساتھ یہ حال آئیس کے انچہ ایسی سائی پر سرچ پکان ایس پر بار آر ضرورت مظاہر پر ایس پر منوان کہ نا تو ہم یہ ظلم تو ہم یہ زیادتی اور تو ہم یہ جبرت نظام اچھے اس چیلنج کرن اور نیور کینس اس چیلنج کرن مسجد مسجد اور کی لہذا یہ مسجد مسجد پروگرام تھا چون بارا کم از کم تحریک کی حریت کس پروگرامس کس مزاج سے چنگا مطابقت کی قرآن پاک پیر میں کوئی روٹ کہنے زائر ان سے سورہ انفال کی آیا آیت نمبر 24 آیت نمبر 25 اللہ تعالیٰ فرمان یا الذین آمنوا ایمان دعویٰ کرن والو نستجیبو للہ وللرسول اذا دعاکم یہ لسل تو خدا تو خدای سن رسول ناد دیو تب نادستم ایجو دور تب نادنی شہ جو نے سالان کی پاک ایجو نے فیران کی ناد شو پرتمی زندنی ہوا نار چونکہ نیشنل کی دیوان نار چونکہ کانگرس کی دیوان نار چونکہ پی ڈی پی کی دیوان نار چونکہ یار کی دیوان نار چونکہ رسول رواج کی دیوان نار چونکہ زشت زیر کی دیوان نار چونکہ سرمایہ دار کی دیوان نار چونکہ بدین تو برین فروغ دن ویل کی دیوان کہ اش عشرت سان بھلاو زندگیا تور کس آو جھول دنا چوارے نار دیو مسلمان شو فرسل کرو کی بکات نادس پتر دول اس پر فرسل کرو اگر مسلمان فرسل کرے کہ نصر میں سے سہری نار مسترک کر میں سوچ فرمو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلم و پیرے تسلسل میں سرنگل کن کلم و پرن کو سرنگل کن خدایست رسول اس کا مفان اس رسول حوال کن یہ خدایست خدایست اس رسول اس پان حوال کے ایتکا چھپر تو اتیار روزہ نیشنل دیو آلد کو ہوتی پیلی پی دیو آلو تو ہوتی بیسی کانگرس دیو آلو تو ہوتی بیسی ورد اپنا فراویت قطار درکا
قبول تُو شو بغاوت کرن خدایس خدایس تُو شو پانے پان قیمت بعد پھڑا تُو شو نیکھا ما خدایس خدایس قیمو قیم آمیں شو کونی قیمو مگر یہ اوچنا ہے اچنا ہی یار اچنا سوے پکا اچنا دیلی ویلی پکا اچنا مراجمت پکا اچنا دنیا پکا ایسے کہتے ہیں آسود آئیشو اچھنا آدھا پروئے جب مسجد من گفر سجدہ نموئے چون چندگی حق باقی چونی چندگی من سوری مانم نہ تیچی نہ اس کو وہ کی تیچے اس کس مسلمان سنو آگا شاکر تھا تو کات کریو سورہ توبہ اس میں زیادہ طرح مانا یوسف سے کلم ہو پائے اِنَّ لَا حَشْتَرَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ عَنْفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ وَالْقُرْآنِ وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ تمو سو کن پن مال تک پن جان دے خدا خدا چھوڑ ہن مال تک جان مول حیوان جندس ایول دفعہ تک کئی کنو میں مال تک جان دے آت ایوز دے مول ہو کئی آخر تسمہ جان ایمپت کیا اس مسلمان سن کام روزا یقاتلون فی سبیل اللہ سوچو اللہ تعالیٰ سے نواج ماز قتال کرا جہادی ورن قتال کرا نیران زو عطس کہتا ہے نیران کل عطس کہتا ہے نیران بیدن کوتن اسلام دشمن کوتن یا انسانن پر ظلم کرن والے یا انسانن ہی حقوق پامال کرن والے خلاف کل عطس کہتا ہے نیران امن خلاف جہاد کرنے دے قتال کرنے دے یقائد انہوں نے فی سبیل اللہ فیاب کرنے دے یقترون بعض اوقات پان شہید رسان بعض اوقات دشمنس قاتل کرنے دے یوسف سے اللہ تعالیٰ نے من سی بات چاہ سن کر ہو سو بات ایسے کہے سو پور اللہ تعالیٰ اس خود سن زیادہ وعد وفا کرنے دے وہ مانیو تو ہے کہ یہ قرآن کیا دو مطلب یہ چھو زمین آئیس مکان آئیس دکان آئیس باغ آئیس یہ چھو سنسی قابضہ سمس آسان یہ خدای کی پچھ اس نشی مولی ہوا تو یہ طرح کی کن پچھ مولی ہوا سنا ایسی نیس روزہ خدای اگر خدای مولی ہوتا ہے اس نے تیم کار ہونا ایسے ہے یہ مکان کری ہوا کہ میں چواف کچھ پانے بھی ہوں کیا نمانا ہے اس تو یہ کیا گوان صاحب سے مولی ہوا کیا تیم ایسے ہی مول جانتس کے ہو مول چو حیوان سو آف پراپرٹی پہ گوڑی کی ایوان گوڑیو زندگی جان تو گوڑیو کی جس خدای مول چیا بعد ایک انسا مال جائدات زمین باغات ایسے ایچو خدا سب ہے وہاں مول مول انو کیا دو مطلب کہ یوس ات پراپرٹی پہ یا جانس پہ اختیار جو آسان ان کی استعمال ہو مومن چوی اختیار کنا مومن سنو پتر ہم کی استعمال پانے سے اختیار روزان کی کلفرس روزان پانے سے اختیار تو تھوڑی ایمان آنان کی سو چھوکنان کی مومن ایمان اور سو چھوکی مال پر جان کی کنان انہوں مطلب دو تاثر پر یہ خدای سے حکم بغیر ہم کی استعمال اختیار کی یہ جو کن موجود ہے دفعہ
آسف خدا صاحب نے اوپنی مال ہے اس میں جان کے اوپن موئی مال کے اوپن موئی باپ کے اوپن موئی مگر صدقہ پاس ہے وہ جانا یہ جانت کا چیز ہے یہ تو سچ دنیا آسمان یہ کا چیز کن ہو بس بس کی قوت ہوں یہ دیشتی اس کو قوت دیوا خدا صاحب کی کیا ہونا خاصا جب وہ تو ہے جان یہ کیا ہے خدا صاحب نے بیان کر دیا جانچو تو سوچ مو کا کے زانچ سوچان چھنا بیان چھ خدا صاحب نے توے لگے بس یہ مسلمان چھو امتحان حالت میں زین پیٹھو مرنے کے وقت ستا فیمس امتحان امتحان فیمس زندگی کے لیے آخری شہستا آخری شہستا لیکن کان کی گارنٹی دل کہ سو ہے کیا ایمان اس پر قائم روزت کے نہ نہ جیسا بروٹے کیا ہے دیکھ ملا امتحان دیوانی چھو وہیں چھو تو امتحان دیوانی یہ تو امتحان اس میں پاس نہیں رہو یہ میل تو موت صبح زندگی اندی سرخری شاستان گشو تو اعتبار اس پیٹ کاری روز بعض اوقات کیا تو کسا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ آپ شخصا آپ چھو عمل کرے جنتس قریب آتا مگر مقدر اس منصوص میں جنت کی کس کا حرکت ہے چکران کہ جنت میں شدوران جہاں نمو کی بسا اس مثال سے نا دنیا سے ان کے چلی کیوں نہ پیونا نا تو یہ تو اس پڑھن نہیں ہے مگر کیا کرو کیا کرو مقدر اس میں تو اس کی کیا دیکھ کیا چکران مثال ہے زندگی مثال اس کو اتے پر پرمو کان شخص آپ چھو جہنم ساسا نزدی بول مگر اللہ تعالیٰ چھو کان کس عملہ کرنا ہوا کران چھو کی دعوت کنی چھو دورا جہنم کس کسا نزدی لہذا یہ اسی امتحان زندگی چھے اور امتحان سے زندگی مذہبت سے مسلمان صحبت قدمی ہوں مزارت کا ایسے مسلمان چھو قربانی دیوا ایسے آئے آج مجھو تو آپ لڑکا آپ نام ولی ویت زیر بیا آپ لڑکا شہید گو فساس دا آسمان اتے پر گئے آستان والیا لچ بچ شہید مگر ایمان شہید ان شاہ سان پتر رش کر ایسے قربانی ہے سو رش کر انچن ہے اس میں تگا کی ونے وہ خدای سنچو سوال ہے خدای سنچو گرہ سنچو گی یمن نیشنل ہے تو استقبال چھو کران کمچا سانن یمن شہیدن قدر کرنس من زندار تھی تو ونے خدای سنچو سوال چاہ کن کانگرس چاہ زندار کن پی ڈی پی اور چاہ زندار کن ہندوستان فوج چاہ زندار کن پولیس چاہ زندار کن یہ تو یہ زانہ ہم چھو کہ اہدی میں اہد اعتر سچے سانن شہیدن اہدی پون سندن پر میں وہ تو کوئی خدا رہا آپ کیا چکا یہ جواز کی تو اسو پاتی من پوش مارنے رکھا کہ من چھو ووڈ دیوان اہدن جلسن من چھو شرکت کران زینت بڑھ رہا یہ من بھوٹکن چھو یا یہ بھریات اہد گا سا ایمیس پر شہید گسا گوشت پیشا صاحب تیلی آزاد گئی مگر اگر یک قوم اس مات یک سوئی ہے یک قوم اس شن ہے یک سوئی ہے قوم چو دیلنی آو ایمیس کی کرن زندہ بار قوم کرے گا ترجمانی سید علی گیلانی دیوان دار یورا نیشنل دیمان تی زندہ بار کر پوٹو چھنڈی اچھا اکبارم من سایدی آسا لکہ ارسا تھا آسا سایدی سر اپنی لکہ ارسا تھا یہ وہاں چھو
یہ کہہ دی یوان اسمان چاہ رہا ساں زمین چاہ رہا ساں یوان کہہ دی کہ میں چاہ ساں یہ میں اس برونٹ کے نہیں آسا کہ میں آسا کہ من تو برونٹ نہیں وہ اتراؤں ویلتی کہ میں ہم کیا چاہتے ہیں آزادی نار دن ویلتی کہ میں یہ دور کی یہ قوم پانس من یکسوئی کرتے تو دامت کی نیت آزادی تھی اللہ تعالیٰ فرمانی آئی لزینا ہمیں مستجیب ہوں لدہ والی رسول ازا دعا ایمان دعویٰ کر پائے ہو جب تک خدا تو خدا اسم رسول عالم دیو ات آلوس کو قیجا دور کیا جی کیا جی جو دور عظمت اور خدا ہے اس پانے بانا لما یو ہی کم ہے ات من چو ات آلوس کو دور نصیب من چو وہی ہے نا ایسی خدا اسم وانا کی بیئی کی سونا اس پر آلوز کن دورنس من چاہ زندگی پر اس این آلوز نشی پت پیر سانڈا زندگی آزیدی سانڈا آبیدی سانڈا خوشیدی سانڈا امن سانڈا سکون سانڈا این آلوز نشی سانڈا سو کہی ہوئی خدا یہ دفعہ نا یل دے آلوز کن دوریو ایت من چاہ زندگی اگر کوئی سارے مل تو مجھنس جائز نہیں ہو ساری ملت مجھنس بربا ساری ملت مظلوم ساری ملت کہ ہم خون بہت ارزان یوتا ہم آگ کے سوک کے یوتا آس مسلمان کی خون چکو گا سوک آپ کیا سوک آپ کی وجہ یہ ہوئے کہ مسلمان چھن خدایس تھے خدایس کی اس رسول سے اس حال بس ان پاکان کی گراسو شکم آلو دیوان گراسو رسم رواج آلو دیوان اے ایمائل موچ کور ایگر ویس کی گراسو سمسائے آسان آسان گور خاندرس پر کران کیوتا خرج کہ ہونیم کی چیل گسان پچو سترائید پیوان سن یور آسان گریب کور تاک چاسان مجات دارے تاسن کہا آسان مجراؤں گور یتیم آسان یور کنچت آسان کام یس جیل آسان نو ویلی گئی رئیس رئیس تو نا یونس نو ویلی ترے پیلی چھس پاکس مچ گئی موجد مائی کے من ہم سائن چھا خیا کیسا پتر پہ ہوتا ہم سایا ہم سا چھترے پوری ایتے کوئی ساس بن گئی ایس کرو آندرن پر کرو فضول خرچی مگر ہم سائن واتاو نہیں کی یتیمن واتاو نہیں کی یہ من جیل المنز چھے تو یہ من چھا کوئی سی فکرہ جیل المنز یہ من چھے یہ من چھا کام واتا اگر اس جیل آئے سے تا سنا مقدم آسان چھا رہا سنا چھا رہا تا مقدم آسان پیروی آسان کر تا گسنا وکیل آسان پوچھ کری وکیل وکیل اس گسنا پونس آسان پوچھ دی تس پونس یہ چھے تیار جیل اسمان ایسے زجوان پرائے صدا ہی ہوئے کچھو ہے پرائے خبر کوئی کے کین چھوئے مست قوم نیدری مست پہ ہندوستان کی انسان کو کرو پہچان کرو ہندوستان کی انسان جس نے نیشنل چھو بنا کانگریس چھو ہندوستانی ایجنٹ چھو بنا اس سچے انصاف دیوان اس سچے جمہوریت صدا ہی ہوئے ہیں وہ لوگ جوان ہیں دوست کہ تو چھو بے بکنے